बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, आप सबको पाकिस्तान का यौम आज़ादी मुबारक हो। इसके बारे में मैं और बात करूंगा, लेकिन क्योंकि हम लोग पाकिस्तान से दूर हैं, बाहर हैं, तो बहुत सारी चीजों को मिस करते हैं। लिहाजा मैंने, साबिर शाकिर भाई ने, कुछ और दोस्त हैं, मियां अली अशफाक साहब पाकिस्तान से आए हैं, कुछ और मेरे दोस्त पाकिस्तान से आए हैं, कुछ यहाँ पे मौजूद हैं बरतानिया में, और दीगर कुछ मुल्कों से भी आ रहे हैं। तो हम सब इकट्ठे हो रहे हैं, यहां से हम लोग सब इकट्ठे होंगे पाकिस्तानी परचमों के साथ, और हम सब पाकिस्तान जिंदाबाद कहते हुए एक गैदरिंग करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं हमें ऐसा लगेगा जैसे हम पाकिस्तान में मौजूद हैं, और जो कमी है वो शायद पूरी हो जाए इस तरह से। तो हम आप सबका इंतजार करेंगे रात को 8 बजे, यानी आज 14 अगस्त रात 8 बजे, और वहां से हम इकट्ठे होकर थोड़ी सी वॉक भी करेंगे। और स्पेशली एक दोस्त जो है पाकिस्तान से बहुत सारे पाकिस्तान के झंडे भी लेकर आए, मैंने उनसे मंगाए, उनका बहुत शुक्रिया। तो इंशाल्लाह जो यूके में लोग मौजूद हैं वो अगर आ जाएं तो आज रात को हम इकट्ठे होंगे। तो नाज़रीन, अब चलते हैं वीलॉग की तरफ। पाकिस्तान तो आजाद हो गया था 1947 में, लेकिन अभी बहुत सारी चीजें बाकी हैं। यानी आजादी की जो हकीकी मंजिल है, जहां तक हमने पहुंचना था, जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने देखा, जो पाकिस्तान कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बनाना चाहते थे, उस तरफ हम गए ही नहीं। बजाय इसके कि हम एक ऐसे सिविलियन पाकिस्तान की तरफ जाते जहां पे जमहूरियत होती, इंसानी हुकूक होते, जहां पे लोग आजादी के साथ जिंदगी बसर करते, जहां पे आजादी इजहार राय होता, जहां पे लोगों के मैंडेट का एहतराम किया जाता, इंसानी हकूक की पामालियां ना होती, उस तरफ बढ़ने के बजाय हम एक अजीबोगरीब पाकिस्तान की तरफ चले गए। डिक्टेटरों का पाकिस्तान। 4 मरतबा इस मुल्क पे मार्शल लॉ लगाया गया, और जब मार्शल लॉ नहीं लगा तब भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट दूसरे तरीकों से और हथकंडों से इस मुल्क के ऊपर अपने इक्तदार पे कब्जा करके बैठी रही, और आज का दौर भी ऐसा ही दौर है। अब यौम आजादी तो कौम मना रही है, कुछ लोग जश्न मना रहे हैं, कुछ लोग बाहर निकल के आवाज उठा रहे हैं, कुछ हकीकी आजादी का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन एक चीज मैंने नोट की पूरे पाकिस्तान में, पहले आप ये देखें कि बहुत बड़े पैमाने पर लोग निकले बाहर, और जितने भी लोग बाहर निकले, जितने भी इज्तिमा थे पूरे पाकिस्तान में, चारों सूबों में, हर जगह पे यौम आजादी के इज्तिमा में या तकरीबात में पाकिस्तान के झंडों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा था। मैंने एक भी झंडा नहीं देखा PMLN का, कोई झंडा पीपल्स पार्टी का दिखाई नहीं दिया, बल्कि एक जगह दिखाई दिया, एक कैंप था, उसके अंदर पीपल्स पार्टी का झंडा लगा हुआ था। एक विजुअल मैंने देखा। फजल रहमान साहब के झंडे नहीं थे, बाकी जमातों के झंडे नहीं थे। अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा साथ उठाकर बाहर आ रही है पाकिस्तान के झंडे के साथ। एक ही झंडे पे 2 झंडे लगे हुए, ऊपर पाकिस्तान का, नीचे PTI का, और बाद औक़ात एक झंडे को दोनों तरफ से अलग अलग रंग दिया हुआ है, एक तरफ पाकिस्तान का, दूसरी तरफ PTI का। किसी और सियासी जमात का झंडा उठाते क्यों नहीं लोग, या उनसे नफरत करते हैं? क्या वजह है? वजह यह है कि आज एक सियासी जमात और उसके झंडे को पाकिस्तानियों ने अपनी जिद बना लिया है। एस्टेब्लिशमेंट को, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को उस झंडे से नफरत है। पाकिस्तान के मौजूदा जो सियासतदान हैं वो उस झंडे को अपनी शिकस्त की अलामत समझते हैं, लिहाजा आवाम ने जिद पकड़ी हुई है और वो पाकिस्तान के झंडे के साथ तहरीक इंसाफ का झंडा लेकर निकले हैं। बहुत बड़े बड़े इज्तिमा हुए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसमें भरपूर हिस्सा लिया है। जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रंग बहुत ज्यादा गालिब था, वहां सिंध के अंदर, यानी कराची के अंदर, तो बहुत ही मिलेनियम पे कमाल किस्म का एक अवामी मुजाहरा था, जहां पे पूरी कौम ने, वहां पे लोगों ने इकट्ठे होकर बहुत बड़ी तादाद में कौमी तराना पड़ा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडों की भरमार थी। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए, इमरान खान के लिए नारे लगाए गए, इमरान खान की आजादी के लिए नारे लगाए गए। बाकी सिंध में, नवाबशाह में, सक्कर में, हैदराबाद में, मीरपुर खास में, दादू में और दीगर शहरों में बड़ा जबरदस्त किस्म का रौला पड़ा है। हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रैलियां निकाली हैं। यौम आजादी के मौका पर पाकिस्तान के परचम उठाए उन्होंने। ना सिर्फ वो आजादी को सेलिब्रेट कर रहे थे, बल्कि हकीकी आजादी के लिए भी जिद्दोजहद जो इमरान खान साहब ने उन्हें कही है, वो उसके लिए भी बाहर निकले हैं। देखिए, जो 5 अगस्त वाला मामला था ना, वहां पे हुकूमत के बाद एक हथियार था। हुकूमत लोगों को अंधाधुंध मार रही थी, गिरफ्तारियां कर रही थी, अरेस्ट कर रही थी, लोगों के ऊपर टॉर्चर कर रही थी, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर रही थी। तो वहां लोगों के पास मार्जिन कम था 5 अगस्त को बाहर निकलने का। एक खौफ की फिजा पाकिस्तान में मुसल्लत की हुई थी, इसके बावजूद लोग निकले, बड़ी तादाद में निकले। लेकिन अब 14 अगस्त पे पाकिस्तानी हुकूमत उतनी फस्तायत कर नहीं पाई।
लोगों को दीवार के साथ लगाया, लोगों को परेशान किया, सड़कों पे लोगों को घसीटा भी, लोगों से झंडे भी छीनते रहे। हत्ता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा बेचने वाला कोई गरीब आदमी सड़क पे नजर भी आया तो उससे झंडे छीन लिए, उसको रुसवा किया। एक बच्ची की वीडियो में आपको बता रहा था, वो बेचारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे भी बेच रही थी पाकिस्तान के झंडों के साथ। अब ये झंडा बिक जाता है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का झंडा पाकिस्तान में बिकता नहीं है। कोई एक पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान में ऐसी नहीं है जिसका झंडा बिकता हो। पाकिस्तान में जो झंडे बिकते हैं उनमें एक झंडा पाकिस्तान का है, एक झंडा कश्मीर का है, एक झंडा फलस्तीन का बिक जाता है और एक झंडा पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बिकता है। कोई और ऐसी पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है जिसका झंडा बिकता हो। हाँ, ये पॉलिटिकल पार्टी अपने लाखों करोड़ों झंडे प्रिंट करवा के सड़कों पे लगवा देते हैं, लोगों को भिजवा देते हैं और ये कोशिश करते हैं कि लोग इनका झंडा उठाएं, लेकिन नॉर्मली इनका झंडा बिकता नहीं है। पंजाब में नाजरीन बहुत बड़े पैमाने पे जो है वो लोग निकले। रावलपिंडी में लोगों ने कमाल कर दिया, बहुत बड़ी तादाद में निकले। पुलिस ने गिरफ्तारियां भी की, लोगों को गिरबान से पकड़ के घसीटते रहे जश्न आजादी के मौके के ऊपर। जिस पे शक होता था ये पीटीआई का बंदा है, जो पढ़ा लिखा लगता था, उसके ऊपर हाथ डालते थे। जिसके बाद पीटीआई का झंडा उस पे हाथ डालते थे। वो एक फैमिली जा रही है, उनकी बच्ची ने एक ने उठाया हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा, साथ में पाकिस्तान का झंडा भी है उनके पास, तो उसके वालिद के साथ बदतमीजी कर रहे हैं पुलिस वाले, किसी को गिरबान से पकड़ रहे हैं, किसी की गाड़ी के अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा छीन रहे हैं, कहीं पे तहरीक इंसाफ के झंडे गिरफ्तार किए जा रहे हैं। हत्ता कि जो दुकानों के ऊपर इमरान खान के फेस वाली जो शर्ट्स मिलती हैं, यानी इमरान खान के चेहरा प्रिंट हुआ है शर्ट्स के ऊपर, लोग ये भी बेचते हैं ना। अब कारोबारी लोग हैं वो तो बेचने का काम करते हैं ना, जो बिकेगा वही बेचने के लिए वो ले आएंगे। अब इमरान खान का जो चेहरा है या उसका ब्रांड है वो बिकता है, तो इमरान खान के चेहरे वाली जो टी शर्ट्स हैं वो मार्केट में अवेलेबल थी, लोग वहां खरीद रहे थे, तो छापे मार मार के पुलिस ने बहुत सारी जो शर्ट्स हैं वो अपने कब्जे में ले ली कि इमरान खान के चेहरे वाली शर्ट्स मार्केट में कहीं दिखाई नहीं देनी चाहिए। बलूचिस्तान में नादरी एक मीटिंग हो रही थी और ये जिनेवा के अंदर समिट हो रहा है फॉर ह्यूमन राइट्स एंड डेमोक्रेसी के ऊपर, इंसानी हकूक और जमहूरियत के लिए जिनेवा के अंदर एक समिट हो रहा था। उस समिट में एक पाकिस्तानी ने आवाज उठा दी बड़े जोरदार तरीके से, और जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उसने आवाज उठाई और उसके बाद जो है वो वहां पे इमरान खान साहब का तस्करा किया गया। पॉलिटिकल इम्प्रिजमेंट ऑफ इमरान खान मेंशन्ड in Geneva after an overseas Pakistani shouted that don't forget about Imran Khan, कि आप इमरान खान को नहीं भूल सकते या इमरान खान को मत भूलिए या उनका नाम लेना मत भूलिए। He is a political prisoner and former prime minister of the 5th biggest nation in the world, कि वो दुनिया की 5वीं बड़ी कौम का एक लीडर है और सबका प्राइम मिनिस्टर है, आप उसे नहीं भूल सकते। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब के लिए बाकायदा इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आवाज उठाई गई और यह बताया गया कि रजीम कैसे इमरान खान साहब को दबा रहा है, रजीम कैसे पाकिस्तान के साथ जो है वो ज्यादती कर रहा है। अब ये पाकिस्तानी डॉक्टर है सबरीना जिन्होंने ये हाईलाइट किया मामला, इन्होंने आवाज उठाई। अब पाकिस्तान का रजीम इसीलिए जो मौजूदा रजीम है आसिम मुनीर साहब ने बनाया हुआ है और अमेरिका की आशीर्वाद से बनाया हुआ है, जाली फार्म 47 के ऊपर बनाया हुआ है, सारे चोर डाकू इकट्ठे करके जिन्होंने मुल्क को लूटा कई दहाइयों तक, उन्हें इकट्ठा करके लाके इक़्तिदार में उठा दिया और इसका टके का फायदा पाकिस्तान की फौज को नहीं हुआ। ये बात मैं बार बार कहता हूं कि ये पाकिस्तान की फौज को इसका टके का फायदा नहीं हुआ, बल्कि उल्टा उनका नुकसान हो गया और फायदा चंद लोगों ने उठा लिया। ये माफिया सियासतदान और ये चंद जर्नैल, इन्होंने फायदा उठा लिया और पाकिस्तान की फौज वो पाकिस्तानी अवाम से दूर होती चली गई। और ये सब जानते हैं, इसके तरफ डकी छुपी बात कोई नहीं है। तो ये दो डेवलपमेंट है इमरान खान साहब के लिए, हर तरफ जो है वो आवाज उठ रही है। नादरीन, सियासतदानों में सबसे लंबी जेल जो है वो जावेद हाशमी साहब ने लगातार काटी है और मुश्किल तरीन जेल काटी है। जावेद हाशमी साहब का अगर आप चेहरा देखें या उनकी हालत देखें तो आपको अंदाजा हो जाता है कि जेल की सख्तियों ने उनके साथ क्या किया। ज़ईम हुसैन कादरी साहब, ये मरहूम इंतकाल फरमा गए हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे, बड़े शानदार इंसान थे और बड़े बहादुर इंसान थे। ज़ईम कादरी ने बड़ी कुर्बानियां दी नवाज शरीफ के लिए, जमहूरियत के लिए, और मुश्किल वक्त में नवाज शरीफ के साथ खड़े हुए। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो है उनकी अहलिया को कहते थे कि ऐसे ही लोग वजीर आजम बनते हैं, ऐसे ही लोग वजीर आला और गवर्नर बनते हैं, लेकिन जब उन्हें इक्तदार मिला तो उन्होंने ज़ईम कादरी को टके टोकरी कर दिया। फिर ज़ईम कादरी साहब उन्हें छोड़ गए, उनका इंतकाल हो गया, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे। बड़े शानदार इंसान थे,
زعیم قادری کے والد کی پیٹھ میں بھی چھرا گھونپا وہ مجھے بتایا کرتے تھے، اور ان کی پیٹھ میں بھی چھرا گھونپا نواز شریف صاحب نے. تو یہ جن لوگوں نے بہت مار کھائی ان میں یہ بھی تھے. تو جاوید ہاشمی صاحب جنہوں نے بہت تکلیف برداشت کی، ان کے جسموں پر آج بھی آمریت کے نشان ہیں. تو جاوید ہاشمی کے بقول 10 سال انہوں نے کہا میں نے جیل کاٹی ہے. اگر مجھ سے اس طرح کا برتاؤ ہوتا جیسا سلوک عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے تو شاید میں بھی ڈیل کر لیتا. یہ بہت برا سلوک ہو رہا ہے. جاوید ہاشمی جیسا بندہ گواہی دے رہا ہے جس نے آصف علی زرداری سے کئی 100 گنا مشکل جیل کاٹی ہے. زرداری نے تو جیل کاٹی نہیں نا، وہ تو کوٹھیوں کے اندر، اسپتالوں کے اندر، وی آئی پی کلچر، باقاعدہ سویٹس کے اندر وہ رہے ہیں زرداری صاحب. وہ تو بہت انجوائے کرتے رہے اور ان کی جیل تو جیل تھی ہی نہیں چند دنوں کے علاوہ. تو جاوید ہاشمی کی جیل تھی. اب زرداری صاحب کو جیلسی ہو رہی ہے عمران خان سے کہ یار یہ اتنا آگے نکل گیا، اتنا بہادر ہو گیا اور ہم لوگ بہت پیچھے رہ گئے، ہم جیل نہیں کاٹ سکے، عمران خان جیل کاٹ گیا. تو زرداری صاحب کی وہ جیلسی اب ان کے چہرے پہ، ان کے رویے میں، ان کی باتوں میں نظر آ رہی ہے. لیکن جاوید ہاشمی جو ریئل ورکر ہے، جس نے جینونلی مار کھائی ہے، جس کی سارا پاکستان گواہی دیتا ہے، وہ شخص کہتا ہے کہ عمران خان کو مجھ سے بھی مشکل حالات میں رکھا گیا. ناظرین، علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اب آہستہ آہستہ شیر افضل مروت بنتے جا رہے ہیں. ایک کے بعد ایک سٹیٹمنٹ ان کا آتا ہے اور ان کا سٹیٹمنٹ زیادہ تر عمران خان صاحب کی فیملی یا پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچاتا ہے. یعنی وہ شیر افضل مروت ایسے بن گئے کہ انہوں نے دعویٰ کر دیا کہ عمران خان کے بغیر عمران خان سے بڑے جلسے اور مارچ کیے ہیں انہوں نے. عمران خان کے بغیر عمران خان سے بڑے جلسے اور مارچ کیے ہیں تو کریں نا. ابھی وہ تو عمران خان کے نام پہ لوگ نکلتے تھے، وہ تو عمران خان صاحب کہتے تھے تو لوگ نکلتے تھے، کال تو عمران خان کی جانب سے آتی تھی. علی امین گنڈا پور کو تو آخری احتجاج میں لوگ گھسیٹ کے لے کر جا رہے تھے. علی امین کو جان چھڑانی مشکل ہو گئی تھی، وہ گاڑیوں کی بریکیں لگاتا تھا، لوگ پیچھے سے دھکے مارتے تھے کہ آگے چلو احتجاج میں. آخری مرتبہ علی امین گنڈا پور کو بادل نخواستہ احتجاج میں جانا پڑا اور یہ پھنسے ہوئے تھے. اور یہ بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جہاں پہ گنڈا پور صاحب کو لوگ پش کر رہے تھے کہ چلو احتجاج میں آگے بڑھو، رکتے کیوں ہو، کوئی آرام نہیں کرنا، آگے بڑھنا ہے. تو یہ گنڈا پور کے ساتھ ہو رہا تھا. گنڈا پور صاحب ٹائم ضائع کر رہے تھے تاکہ لوگوں کی تعداد کم ہو جائے، محسن نقوی کے لیے آسانی ہو جائے. لیکن لوگ زبردستی گنڈا پور کو آگے کی طرف دھکیل رہے تھے اور تنگ آگے بشرا بی بی پھر علی امین گنڈا پور سے کافی آگے چلی گئی کہ یہ تو آگے جاتا نہیں ہے تو میں تو جاؤں، کارکنوں کو لے کر کم سے کم میں تو وہاں پہنچوں جو عمران خان صاحب نے کہا ہوا ہے. بہرحال آہستہ آہستہ گنڈا پور صاحب جو ہے ان کو آسرا تو دیا ہوا ہے کہ وزیر اعلیٰ بن جائیں گے خیبر پختونخوا کے، لیکن یہ ہونا نہیں ہے. یہاں پہ 90 کے قریب ایم پی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، تو آخری نمبر علی امین گنڈا پور کا آئے گا اگر سارے فارغ ہو گئے. کیونکہ اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ سہیل آفریدی کو ہٹا کے وہ گنڈا پور کو بنا لیں گے تو اس سے دو نقصان ہوں گے. ایک تو گنڈا پور بنے گے بھی نہیں، ایک اور تحفہ ملے گا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو. اور اگر سہیل کو ہٹا دیا تو سہیل پہلے سے زیادہ خطرناک ہو جائے گا اور سہیل کے پاس فری ہینڈ ہو جائے گا، بہت ساری ذمہ داریاں ختم ہو جائیں گی اور بڑا لیڈر بھی بن جائے گا. اور پھر وہ تحریک کھل کر چلائے گا جو چلانا چاہتے ہیں سہیل آفریدی، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان رہائی فورس میں بنا رہا ہوں، تو وہ اس کے اوپر زیادہ محنت کر پائیں گے. ناظرین، ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں، کبھی رانا ثناء اللہ کہتے ہیں، کبھی علی امین گنڈا پور کہتے ہیں، کبھی شیر افضل مروت کہتے ہیں، کبھی جاوید لطیف کہتے ہیں، کبھی کوئی اور لوگ کہتے ہیں. عمران خان کی بہنیں بھی کہتی ہیں، عمران خان بھی کہتا ہے کہ میں تو ڈیل نہیں لے رہا اپنے لیے، پاکستان کے لیے میرے ساتھ بات کرو، رستہ نکالو، الیکشن کرواؤ، میں تیار ہوں، میں کسی سے بدلہ نہیں لوں گا، لیکن انصاف تو کرنا پڑے گا. تو اب یہ جو معاملات ہیں اس میں الگ الگ باتیں کی جاتی ہیں. میں آپ کو ایگزیکٹلی بتاتا ہوں کہ کہاں کہاں پہ ڈیل کی باتیں ہوئیں اور خبریں باہر آئی اور یہ کتنی مرتبہ ہوا. ایک تو ڈیل کی لگ بھگ کوئی 6 کوششیں ہوئی ہیں اب تک. 4 اگست کو عمران خان صاحب کو سب سے پہلے کہا گیا کہ آپ پاکستان چھوڑ دیں ورنہ کل آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا. ڈیل کی پہلی آفر. دوسری 9 اور 10 فروری کو جب عمران خان صاحب کو الیکشن زبردستی ڈکیتی مار کے چھین لیا گیا تو تب انہیں آفر کیا گیا کہ ہم آپ کو ایک خاص طرح کی حکومت بنا دیتے ہیں، آپ کمپرومائز کر لیں. عمران خان صاحب نے پھر انکار کر دیا. اکتوبر 2024 میں دوبارہ سے ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی جب احتجاجی تحریک اپنے عروج کی طرف جا رہی تھی. پھر نومبر 2024 میں دوبارہ قتل عام سے پہلے ڈیل کی کوشش کی گئی اور وہی باتیں علی امین گنڈا پور اور باقی لوگ بتاتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نہیں مانے. پھر امریکی ڈاکٹرز آئے، امریکی بزنس مین آیا، عمران خان صاحب سے ملا، عمران خان صاحب نے ان کو بھی صاف انکار کیا. تو یہ ڈیل کی ایک اور کوشش تھی. اور ابھی حال ہی میں عمران خان صاحب کی آنکھ کی بیماری کے دوران ایک مرتبہ پھر کوشش کی گئی کہ عمران خان صاحب کو کسی طرح سے کوئی ریلیف عمران خان صاحب کی پارٹی مانگے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا علی امین گنڈا پور نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایک پیرول کے اوپر رہائی دی جائے، تو اس پہ عمران خان صاحب نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا.
اب وہ پیرول پہ رہائی تو چاہتے ہی نہیں ہے، نہ عمران خان صاحب بنی گالا جانا چاہتے ہیں، ہاں اپنی آنکھ کا علاج وہ کروانا چاہتے ہیں جو ان کا حق بھی ہے اور ان کو یہ علاج ملنا چاہیے۔ کسی بھی لیڈر کی آنکھ ضائع کرنا یا کسی آرگن کو ضائع کرنا یہ انتہائی نامناسب ہے اور یہ سخت زیادتی ہے، اور اس چیز کو یہ ڈیل کے لیے استعمال کر رہے تھے، عمران خان صاحب نے صاف انکار کر دیا۔ اب ناظرین 2-3 خبریں میرے پاس اور بہت امپورٹنٹ ہیں، یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن پہلے آپ یہ دیکھیں کہ فیملی کو نہیں ملوایا جا رہا، تو یہ بات تو سمجھ آتی ہے۔ یعنی عمران خان صاحب اپنی بہنوں سے ملیں گے تو بڑا سخت بیان دیں گے عاصم منیر کے خلاف، شہباز شریف کے خلاف، موجودہ رجیم کے خلاف، یا ہو سکتا ہے وہ بورڈ آف پیس کے خلاف کوئی بات بول دے، یا غزہ میں فوج بھیجنے کے بارے میں کوئی بات بول دے۔ عمران خان صاحب تو عمران خان ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو اس لیے بہنوں کو نہیں ملوا رہے، یہ تو بات سمجھ آتی ہے۔ لیکن وہ عمران خان صاحب سے ان کے ڈاکٹرز کو کیوں نہیں ملوا رہے جو غیر سیاسی ہیں، جنہوں نے آج تک باہر آ کر کوئی سیاسی بات نہیں کی؟ یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ اس کا ایک ہی وجہ سمجھ آ رہا ہے، اگر آپ لاجیکلی دیکھیں یا کامن سینس کا استعمال کریں تو ایک ہی بات سمجھ آتی ہے کہ ایسا کچھ ہے میڈیکلی عمران خان صاحب کے معاملے میں جسے موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ چھپانا چاہتی ہے۔ میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں تو آپ آٹومیٹکلی سمجھا کریں گے یہ عاصم منیر اور چند لوگ ہیں۔ جب عاصم منیر کہنا ہو تو میں اکیلے ہی کہہ دوں گا، لیکن جب میں ایک ٹولے کا نام لوں تو پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں کہتا ہوں، اور یہ ساری فوج نہیں ہوتی، یہ چند لوگ ہوتے ہیں، یہ پورے ادارے کو بدنام کرتے ہیں۔ بہرحال اب اس کے اندر جو ہے وہ نہ ملوانا، کوئی نہ کوئی تو ایسا میڈیکل ریزن ہے، جو چیز چھپائی جا رہی ہے کہ ڈاکٹرز کو بھی نہیں ملوایا جا رہا، جنہوں نے کوئی خبر باہر آ کے نہیں دینی، جنہوں نے کوئی باہر آ کر حرکت نہیں کرنی۔ اب آ جائیں ناظرین پنجاب گورنمنٹ کا ایک کارنامہ، یہ ذرا کارنامہ آپ دیکھیں کیسا کمال انہوں نے کام ڈالا۔ پی آئی اے کتنے کی بیچی پاکستان نے پی آئی اے کو بیچا، اور جب پی آئی اے کو پاکستان نے بیچا تو بیچا 10 ارب روپے میں، یعنی پی آئی اے کو بیچ دیا 10 ارب روپے میں، اور ایک طیارہ خریدا پنجاب حکومت نے جس میں 19 لوگ سوار ہو سکتے ہیں، بڑا لگژری قسم کا، لیٹنے والے صوفے بھی ہیں، آرام کرنے کی جگہ بھی ہے، الگ میٹنگ کے لیے بھی پراپر جگہ بنی ہوئی ہے، بڑا شاندار قسم کا انہوں نے ایک طیارہ خریدا پنجاب گورنمنٹ نے مریم نواز کے لیے، اور یہ لیا 11 ارب روپے کا، یعنی 1100 کروڑ کا انہوں نے طیارہ لے لیا۔ پی آئی اے کتنے میں بیچی؟ اس میں درجنوں طیارے، اس کے بے شمار روٹس، اس کی گڈ ول، اس کا اتنا بڑا نام، اس کی جناب جو اس کے روٹس ہیں وہی بہت مہنگے ہیں، اس کے ساتھ بہت ساری پراپرٹیز، اثاثے، وہ سارا کچھ 10 ارب میں بیچ دیا، اور ایک 19 سیٹوں والا طیارہ لیا 11 ارب روپے میں۔ یہ ہے پاکستان، اور یہ ہے پاکستان کو لوٹنے والے حکمران۔ اب انفارمیشن منسٹر جو ہے پنجاب کی، وہ کیا کہتی ہے؟ انفارمیشن منسٹر کہتی ہے کہ ایئر پنجاب، ہم کوئی ایئر لائن بنا رہے ہیں، اس کا نام ایئر پنجاب ہے، اور اس کے لیے کوئی جہاز اور طیارے خریدے جا رہے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ لیز کے اوپر دیے جائیں گے، اور یہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ اب وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ تو ہم نے ایک ایئر لائن ہم بنا رہے ہیں، بھئی ایئر لائن کہاں رجسٹرڈ ہے؟ اس کا کوئی سی ای او ہوگا، اس کا کوئی آفیسر ہوگا، اس کا کوئی ہیڈ آفس ہوگا، اس کا کوئی دفتر ہوگا، اس نے کہیں بڈ کی ہوگی، کوئی چیز تو نظر آئے نا۔ گراؤنڈ پہ ککھ نہیں ہے، صرف مریم نواز کو خوش کرنے کے لیے ایک طیارہ لیا، اور یہ لیا کیوں ہے؟ جو مجھے سمجھ آتی ہے نا، یہ دوڑنے کی تیاری ہے۔ یعنی اس قسم کا ایک طیارہ ہو نا تو آپ اپنی پوری فیملی کو سوار کر کے ایک دم نکل سکتے ہیں پاکستان سے۔ ایئر فورس کا طیارہ تو نہیں ملے گا نا اس وقت، یعنی جب حسینہ واجد والا وقت آئے گا اور یہ مشکل میں پڑیں گے، اور جب پاکستان میں انقلاب آئے گا، اور وہ انشاءاللہ آئے گا، جب پاکستان میں انقلاب آئے گا، یہ مشکل میں پڑیں گے، تو اس وقت اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ ایئر فورس ان کو طیارہ دے، یا کوئی اور ایئر لائن کمرشل میں یہ بیٹھ کر نکل جائے۔ انہیں اسی قسم کا ایک طیارہ چاہیے ہوگا جس کو کہیں سے بھی یہ اڑا کے پاکستان سے فرار ہو جائے۔ تو یہ مجھے لگتا ہے کہ اس چکر میں انہوں نے یہ ایک طیارہ لے لیا ہے جس کو یہ اپنے کنٹرول میں رکھیں گے، اور جھوٹ بولتے ہوئے ان کو شرم بھی نہیں آتی کہ جناب ہم نے تو ایک ایئر لائن بنا رہے ہیں، ایئر پنجاب، کی طرح بھی ایئر پنجاب، اس کا کوئی ڈیٹا لے کر آؤ۔ انفارمیشن منسٹر جو ہے نا پنجاب کی، اس نے جھوٹ بول بول کے تباہی پھیری ہوئی ہے۔ ہر چوتھے دن ان کا کوئی نہ کوئی جھوٹ پکڑا جاتا ہے، اور ڈٹائی کے ساتھ ایک نیا جھوٹ بول دیتے ہیں۔ یہ پچھلے 8-9 مہینوں کے اندر انہوں نے 900 بندہ مار دیا پنجاب کے اندر، سی سی ڈی نے، بھئی 900 بندہ مار دیا۔ اندازہ کریں آپ، 2000 سے زیادہ کو 2500 کے قریب بندہ انہوں نے ٹوٹل مار دیا اب تک۔ جو قتل عام پنجاب کے اندر پولیس نے یہ کیا نا سی سی ڈی نے، اس کا ان کے پاس جواب نہیں ہے۔ بے شمار ایسے لوگ مار دیے جو بے گناہ تھے۔
یعنی ماورائے عدالت قتل کرتے چلے جا رہے ہیں، کرتے چلے، وہ عدالتیں بند کر دو پھر